अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान राबील सैयद। वक्त हुआ है प्रोग्राम आज अजीम यज़दानी के साथ, देखिए सिर्फ MB न्यूज़ की स्क्रीन पर। रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज अजीम यज़दानी के साथ। आज हमारे इस प्रोग्राम की मेहमान शख्सियत हैं मलक एजाज अहमद। मलक एजाज अहमद पाकिस्तान मुस्लिम नून के सीनियर रहनुमा हैं और डिस्ट्रिक्ट टायर्स एसोसिएशन के सदर हैं, और इसके अलावा समाजी शोबों में भी ये काम कर रहे हैं इंसानी की खिदमत के हवाले से। आज इससे हम बात करेंगे मौजूदा मुल्क की मैशियत के हवाले से, शोबा की सियासत और तजारत के हवाले से, और फिर क्योंकि इनका शुमार साबिक़ वफाकी वज़ीर मियाँ जावेद लतीफ़ के करीबी रफ़क़ा में होता है, उनसे जो रफ़ाकत है उस हवाले से, क्योंकि कई छोड़ गए कोई साथ खड़े हैं। आइए उनसे पूछेंगे कि उनकी इस ज़िंदगी, सियासी ज़िंदगी का जो सफ़र है उन्होंने किस तरह तय किया, कारोबार में क्या खोया क्या पाया, इस बारे में बात करेंगे। जी मुझे साहब बताइएगा कि आपने सियासत में बाज़ाब्ता कदम कब रखा, क्योंकि आप तजारत के वैसे भी आपका बड़ा वसी कारोबार है, आपकी पैर की काफ़ी ब्रांचें भी हैं, तो किस तरह सियासत को टाइम आप दे पा रहे हैं और किस तरह आपने सियासत में आकर फिर आपने मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया, इसके बारे में हमें बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी यज़दानी साहब बहुत शुक्रिया, आपकी मेहरबानी। देखें जी, सियासत जो लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर रहे हैं, असल में मेरे नज़दीक सियासत नहीं, मैं तो इसको खिदमत के नज़र से देखता हूँ कि सियासत जो असल में है ये आपके ज़िम्मे एक खिदमत की मतलब के शक्ल में है। तो बाकी ये मैं तकरीबन पिछले कोई 15 से 20 साल से देख रहा हूँ ये सारा सिस्टम जो सियासत में है। ठीक है, बाकी बिजनेस का भी तकरीबन यही दौरानिया है। ठीक है, आज से कोई 30 साल पहले मैंने स्टार्ट लिया था ठीक है, यही लाहौर रोड से, और जो सियासत का आगाज़ था वो हमने PMLN के प्लेटफार्म से इरफान डोगर साहब के हल्का से स्टार्ट किया था। ठीक है, उसके बाद हम मुख्तलिफ अदवार से होते हुए 2018 के जो है ना इलेक्शन में हमने मियाँ जेपी साहब को ज्वाइन किया था, क्योंकि इससे पहले ये हमारे हल्के में थे नहीं। ठीक है, तो इनकी शख्सियत के जो हम पहले ही मदाद थे, हम इनको मतलब कि पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। तो लेकिन चूँकि ये हमारे हल्के में थे नहीं, इसलिए फिर 2018 के इलेक्शन में जब ये हमारे हल्के में आए तो उसके बाद हमने इनके साथ मतलब कि सियासत का जो एक सफ़र है वो शुरू बकायदा किया, आगाज़। बकायदा आगाज़। ठीक है। जी अच्छा बस हमें ये बताइएगा कि इलेक्शन हारने के बाद, आखिर के इंतखाबात के बाद हमने देखा कि मियाँ जावेद साहब जो ड्रैगन सीट पे लोग होते थे वो गायब हो गए, जिनको काउंसलर बनाया वो छोड़ गए, बहुत से हम देखा वो छोड़ गए। आप साथ खड़े हैं, आपके साथ खड़े होने की क्या वजह है? आप अभी माजी में बड़ा मामला हुए, लेकिन आप फिर भी सारी चीज़ों को नजर करके आप ये साथ खड़े हैं, क्या वजह है? देखें अजीम यज़दानी साहब, अगर आप बुरा ना मनाएं तो मेरी आपस में सब दोस्तों से को ये पैगाम है कि मैं मियाँ जेती को नहीं छोड़ूंगा। अच्छा, नहीं छोड़ेंगे? हाँ, क्या मतलब नहीं मतलब छोड़ेंगे? ये है कि हम उनकी रफ़ाकत को, अच्छा, उनके अच्छा, साथ को अच्छा जी, किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, अब देखिए ना, मियाँ जेती साहब वो वाहिद शख्सियत हैं, वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के वो कारकुन हैं और मरियम साहबा के वो भाई हैं जिन्होंने हर दौर में हर तरह के जो भी मामलात दम मुकाबला किया, मुकाबला किया है। ठीक है, उसमें उन्होंने कह दो बंद की सोबतें उनके ऊपर, वो नैब की तरफ उनकी फैमिली के ऊपर केसेस आप देखें, आप सहाबी हैं, आप बताएं क्या कोई एक भी केस है कोई ऐसा है जो उनका साबित हुआ है? और उनको उनको 1.5 साल से ज़्यादा कैद में रखा गया, उनकी फैमिली के ऊपर अफेयर की, उन्होंने मार्शल्लाह के दौर में भी कैद सोबत की जो अज़ियतें बर्दाश्त की। ऐसी, तो वो एक वाहद जेती साहब एक वाहद मतलब शख्सियत हैं जो पार्टी के बयानियों को पूरी ताकत और पूरी मजबूती के साथ वो हर दौर में लेके जाते रहे हैं। उसके ठीक है, ऊपर उन ताकतों को वो पैगाम देते हैं उनको, उनकी तरफ से उनको ये मतलब कि चीज़ से रोका गया है कि ये मुल्क के लिए बेहतर नहीं है ठीक जो है, ये 72 साल से मुल्क के साथ तजर्बात किए ठीक है, गए। इसी तरह वो शेखपुरा के लिए भी हर मैदान में, हर फील्ड में, हर शोबे में अपनी आवाम के साथ
وہ ووٹ کو عزت دو کی جو سیاست کر رہے ہیں وہ یہی سیاست ہے کہ وہ اپنی جو مطلب کہ لوگوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اسی یہی ایک وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم ان کے ساتھ تھے، ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ان کے ساتھ رہیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا مطلب یہ بتائیے کہ آپ نے بات کی ہے پہلے آپ کا تھا عرفان ڈوگر صاحب کا، پھر میاں جویتی پر آ گیا۔ اچھا میاں جویتی صاحب آپ نے جو رفاقت اختیار کی، کیا وجہ تھی کہ آپ نے ہم ان کے پہلے مداح تھے، کس بنا پہ ان کے مداح تھے، یا مسلم لیگ صاحب آپ کی دوستی کب سے ہے، یا آپ میاں جویتی کو کس اعتبار سے سمجھتے ہیں کہ وہ انہوں نے شہر کے لیے کچھ کیا، تو ذرا ہمیں بتائیے گا جس سے آپ متاثر ہوئے۔ جی بڑا اہم سوال ہے آپ کا جانی صاحب۔ دیکھیں ہم شروع سے وہ تقریباً مسلم لیگ نون کے خیر خواہ ہیں، اور مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے ہم نے سیاست کی ہے، ہمارے بڑوں نے بھی، ہم نے بھی۔ ٹھیک ہے، اور دوسری جو بات کر رہے ہیں آپ نواز شریف صاحب کی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کی سیاست ہی ان کا ہی پلیٹ فارم ایسا ہے جس نے اس ملک کو سب کچھ دیا ہے۔ ٹھیک ہے، جو بھی میگا پروجیکٹ ہیں آپ اس میں کیا دیا بتائیں گے؟ انہوں نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا ہے، انہوں نے سی پیک جیسا تحفہ دیا ہے، انہوں نے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے پاکستان میں بے شمار کام کیے ہیں، یونیورسٹیوں، ہیلتھ کے معاملے میں، جو بھی آپ ملک میں دیکھ لیں میگا پروجیکٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہ تو یہ نواشی کا جی میاں جیتی صاحب جو ہے دانی صاحب، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ ایک واحد شخصیت ہے کہ جب وہ ایم این اے الیکٹ ہوئے ہیں تو اس کے بعد انہوں نے شیخ پورہ کی تقدیر بدل دی ہے۔ اچھا، آپ زندگی کے کسی شعبے میں چلے جائیں، کسی مطلب آپ ایجوکیشن میں چلے جائیں، آپ صحت کے معاملے میں چلے جائیں، آپ روڈز کے معاملے میں چلے جائیں، یہاں آپ کو میں بتاتا ہوں کہ ایک اڈا ہوا کرتا تھا یہ پیر بہار شاہ، تو آپ ٹرکوں کا اڈا ہوا کرتا، تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہاں پہ کس طرح انہوں نے اپنی مطلب کہ ذاتیات کو مطلب کہ اس میں انوالو کر کے خود کھڑے ہو کے بڑی جد کے ساتھ کو خالی کروایا۔ آج الحمدللہ وہاں پہ دیکھیں بچیوں کا، ہماری بیٹیوں کا کالج ہے، اور وہ مطلب کہ اس سے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شیخ پورے کی تقدیر بدل دی اس بندے نے۔ ہم پہلے بھی ان کے ویل وشر تھے، ان کے خیر خواہ تھے، جب وہ ہمارے حلقے میں نہیں آئے تھے، تو جب وہ ہمارے حلقے میں آ گیا تو ہم نے پورے جوش اور جذبے کے ساتھ ہم ان کے ساتھ پوری قوت کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ان کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں، کوئی متبادل ہے ہی نہیں شیخ پورہ کے لیے۔ ہماری گفتگو جاری ہے ملک یاد احمد صاحب سے۔ مثلا یہ بتائیے کہ آپ، اچھا مثلا یہ بتائیے کہ میاں جویتی نے جس طرح آپ کا بادشاہ بڑے طرح کام کروائے ہیں، بڑے آپ نے ذکر کیا، آپ نے اس کے بعد وہ 8 فروری کے انتخابات میں ہار گئے۔ اچھا، ہارنے کے بعد جو ان کا بیانات ہیں، ہم نے دیکھا کہ وہ نون لیگ کے قیادت کے بیانات سے متصادم ہیں، ملتے نہیں ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ان کا میاں جویتی کا جو بیانیہ ہے، جو ان کا جو موقف ہے، اس میں کہاں تک صداقت ہے، یا کہاں تک اس میں اس کی وقت اور حیثیت ہے، اور آپ ایک ان کے قریبی ساتھی ہیں، کہ آپ ان کی اس بیانیے کی تائید کرتے ہیں؟ دیکھیں دانی صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کے اس سوال کے حصے کے ساتھ ایگری نہیں ہوں جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہارے ہیں۔ اچھا، یہ ایک کھلی بات ہے، اب تو بڑی چیزیں کھل کے سامنے آ گئی نا۔ جی وہ کسی صورت بھی الیکشن ہارے نہیں۔ اچھا، مسلم لیگ نون کے سرکردہ بندوں کو جس طرح ہرایا گیا ہے پلاننگ کے تحت، ایک وہ طاقت ہے جس نے یہ فیصلہ کیا، تو اس کے تحت ان کو ہرایا گیا۔ یعنی وہ ہارے نہیں، وہ ہارے نہیں، وہ بالکل 100% نہیں ہارے، ان کو ہرایا گیا۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ کلیئر کرتا جاؤں کہ میاں جویتی صاحب اس سوچ، اس طاقت، اور وہ جو ایک اس ملک میں ایک لابی مسلط ہے جنہوں نے یہ فیصلہ کیا، وہ ان کے خلاف، ان کی سوچ، ان کے نظریے کی وجہ سے ان کو ہرایا گیا، اور وہ آج بھی اس سوچ کے خلاف ہیں جس سوچ کے تحت ان کو ہرایا گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ بات، وہ اقتدار میں تھے تب وہ بات کرتے تھے، تب بھی بات کرتے تھے اور آج بھی بات کرتے ہیں، ان لوگوں کے خلاف بات کرتے ہیں جن لوگوں کے خلاف بات کرنا اس ملک میں آسان نہیں ہے، اور اسی کی وجہ سے ان کو احتساب کی کسوٹی سے گزارا گیا، اسی کی وجہ سے وہ 1.5 سال جیل میں رہے، اسی وجہ سے ساری ان کی فیملی پرابلم میں رہی، لیکن وہ آج بھی الحمدللہ ان کے خلاف بات کرتے ہیں، اس نظام کے خلاف بات کرتے ہیں جس نظام نے اس 72 سال سے اس ملک کے اوپر قبضہ کیا۔